رمضان المضان الکری رمضان رمضان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے ماہ رمضان کے عشرہ رحمت کے اختتام کے بعد عشرہ مغفرت کا آغاز ہونے والا ہے جو کہ اپنے اندر پہلے عشرے سے زیادہ اجر اور ثواب سمیٹے ہوئے ہیں اشرے میں مسلمان روزے داروں کی مغفرت کی جاتی ہے رمضان المبارک وہ مبارک مہینہ ہے کہ جس میں نفل نماز کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ثواب ستر گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے نہ جانے آئندہ سال اس ماہ مبارک کے آیام ہمیں نصیب ہوں یا نہ ہوں ہمیں ان آیام میں زیادہ سے زیادہ عبادت اور توبہ استغفار کرنی چاہیے قسمت ہیں وہ لوگ جو اس ماہ میں زیادہ سے زیادہ نیکیا سمیٹ کر اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنوتی حاصل کرنے میں کامیاب اور کامران ہو رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کریم اللہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے زمان و مقام اور زار و نیاز کی باتیں ہوتی ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خالق سے سوال کیا کہ اس وقت کائنات میں میں واحد بندہ ہوں جسے آپ سے بات کرنے کا شرف حاصل ہے بتائیے یہ احساس کسی اور کو بھی نصیب ہوگا خالق کائنات نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ اس دنیا میں ایک ایسی بھی امت آنے والی ہے جب میرے اور ان بندوں کے درمیان کوئی پردہ عائل نہیں ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہوئے اللہ تعالیٰ وہ کیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یاد رکھ موسیٰ تیرے اور میرے درمیان کلام اور ملاقات کی صورت بے شمار پردے حائل ہیں جبکہ آمدہ امت کے ساتھ یہ معاملہ ہرگز نہیں ہوگا اس پر موسیٰ علیہ السلام کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا انہوں نے عرض کیا کائنات کے مالک بتائیے وہ کون خوش نصیب ہوں گے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وہ امت محمدی ہوگی ان میں سے وہ لوگ جو ماہ رمضان کے ایام پاکر صرف میری رضا اور خوش نودی کے لیے روزہ رکھیں گے اور پھر وقت افطار ن جس سے ہم خوش زبان اور منہ کی مہک کے ساتھ جو دعا مانگیں گے میں قبول کروں گا کیونکہ اس لمحے ان کے اور میرے درمیان کوئی پردہ کوئی فاصلہ نہیں ہوگا چلیے اب بات کرتے ہیں استغفار کے موضے کے بارے میں یہ ہماری ایک بہن کا مجزہ ہے وہ انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے وہ کہتی ہیں الحمدللہ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہتی ہوں کہ اس نے مجھ پر بے شمار نعمت نازل فرمائیں میں نے رمضان المبارک کے دوران بے سخت استغفار پڑھنا شروع کیا اس وقت میری زندگی بالکل عام سی تھی اور میرے کچھ ایسے مقاصد تھے جو حاصل کرنا مشکل لگ رہا تھا میں بیرون ملک رہتی ہوں اور میرا شعبہ یہاں کی ملازمت کی مارکیٹ سے مطابقت نہیں رکھتا تھا میں نے بہت کوشش کی لیکن تھک چکی تھی میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے ایک اچھی نوکری مل جائے لیکن دو سال کی مسلسل کوشش کے باوجود کچھ نہیں ہوا لیکن جب میں نے باقاعدگی سے سات ہزار مرتبہ روزانہ استغفار پڑھنے کی عادت بنا لی تو صرف چار ماہ کے اندر مجھے اپنی قابلیت کے مطابق بہترین نوکری بہترین نوکری مل گئی سچ کہوں تو مجھے حیرت نہیں ہوئی کیونکہ میں نے پہلے بھی بہت سی ایسی استغفار کی کہانیاں پڑھی ہوئی تھیں جن میں لوگوں کی دعائیں استغفار کی برکت اور اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمت سے قبول ہو گئی تھی مجھے پورا یقین تھا اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ توکل تھا کہ میری دعائیں ضرور قبول ہوں گی اللہ کی قسم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اللہ تعالیٰ ہم سے بہت قریب ہے کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو آپ اخلاص کے ساتھ دعا کر کے حاصل نہ کر سکیں استغفہ کی برکات بے شمار ہے اور رمضان المبارک میں اس کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ بے شمار گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے اگر ہم روزانہ استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو یقین کریں کہ ہمارے مسائل پریشانیاں اور رکاوٹیں خود بخود دور ہونا شروع ہو جائیں گی آج استغفار کا جو دوسرا معجزہ جو میں آپ کو سنانے جا رہی ہوں وہ واقعہ سننے کے قابل ہے جو استغفار کی برکتوں کا مو بولتا ثبوت ہے یہ بہن آمنہ بہن نے شیئر کیا ہے کہ ان کے ڈائریکٹر نے انہیں ایک اہم آن لائن میٹنگ کی سربراہی کے لیے منتخب کیا جس میں ایک بڑے کلائنٹ اور دونوں جانب کے سینئرز شامل تھے اس ذمہ داری کو نبھانے کا سوچ کر وہ شدید گھبراہٹ کا شکار ہو گئیں خاص طور پر انگریزی میں بات چیت بات چیت کرنے کی وجہ سے لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے آتی ہے یہ اس کا بہترین مظہر ہے الحمدللہ جیسے ہی میٹنگ کا وقت قریب آیا دل میں عجیب سا سکون محسوس ہونے لگا وہ جو الفاظ بولنے میں ہچکچاہٹ محسوس کر رہی تھی وہ خود بخود ان کے لبوں پر آسانی سے آتے گئے میٹنگ انتہائی کامیاب رہی اور اب وہ ہر ہفتے اس کلائنٹ کے ساتھ ملاقات کرتی ہیں بغیر کسی جھجھک کے اس بہن کا کہنا ہے کہ اس پورے عمل میں انہوں نے استقفار کا ورد اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ دعا جو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی مسلسل پڑھی رب شرح لی صدری و لی امری و اہل من لسانی یفقہ قولی اے میرے رب میرا سینہ کھول دے میرے کام کو آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں یہی وہ دعا تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کی تھی جب انہیں فرعون کے دربار میں جانے کا حکم دیا گیا یہ دعا آج بھی وہی تاثیر رکھتی ہے اور جو بھی یقین کے ساتھ اسے پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے راستے کی رکاوٹیں دور کر دیتا ہے استغفار نہ صرف گناہوں کی معافی ہے ذریعہ ہے بلکہ یہ پریشانیوں اور مشکلات کو بھی آسان کر دیتا ہے جو شخص ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے وہ کبھی بے سہارا نہیں ہوتا معجزے آج بھی ہوتے ہیں شرط یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھیں اور اس سے سچے دل سے دعائیں مانگیں رمضان المبارک کی راتیں اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتوں اور برکتوں سے معمور ہوتی ہیں خاص طور پر تہجد کی نماز ان راتوں میں ایک ایسا راز ہے جو دل کی ہر مراد پوری کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید کی سورہ الاسرہ آیت نمبر سیونٹی نائن جس کا ترجمہ ہے اور رات کے ایک حصے میں تحجد پڑھا کرو یہ تمہارے لیے نفل ہے قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر فائز کر دے میں آپ کو تحجت کے ایک موجزے کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں جو نہ صرف حیران کر دینے والا بلکہ ایمان کو بھی تازہ کر دیتا ہے یہ ایک ایسی ماں جو رمضان کی راتوں میں اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے بیٹے کے لیے گر گرا کر دعائیں کر رہی تھی ان کا بیٹا یورپ میں پڑھنے کے لیے گیا تھا لیکن وہاں کے ماحول نے اسے دین سے دور کر دیا وہ نماز چھوڑ چکا تھا حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو چکی تھی حتیٰ کہ ایک دن اس کی ماں کو خبر ملی کہ وہ اسلام سے بھی دور ہونے لگا ہے یہ خبر سن کر وہ ماں ٹوٹ گئی اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ کس طرح اپنے بیٹے کو واپس راہ راست پر لائیں مگر کوئی فائدہ نہ ہوا پھر کسی نے ان سے کہا رمضان کی راتوں میں تحجد پڑھو استغفار کرو اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کیونکہ جو چیز دنیا میں ممکن نہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہو جاتی ہے یہ ماں تہجد کے لیے اٹھتی اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوتی اور استغفار کرتی اور اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتی یا اللہ میرا بیٹا تجھ سے دور ہو چکا ہے اسے ہدایت دے یا اللہ اسے واپس دین کی طرف لے آ جیسے تو نے حضرت عمر کے دل کو بدلا تھا یہ مسلسل ستائیسویں رات تک جاری رہی اور پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک موجزہ رونما ہوا اسی رات یورپ میں بیٹھا اس کا بیٹا خواب نے دیکھتا ہے کہ وہ ایک اندھیرے کھوے میں گر چکا ہے جہاں چاروں طرف آگ ہے اور وہ جتنا نکلنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی گہرائی میں جاتا ہے اچانک ایک روشنی آتی ہے اور ایک نورانی چہرے والا شخص کہتا ہے واپس چلو تمہاری ماں تمہارے لیے دعائیں کر رہی ہے اگر مزدید دور گئے تو پلٹنے کا وقت نہیں ملے گا اس خواب کے بعد اس کا دل کانپ گیا اسی لمحے اس نے ماں کو فون کیا اور کہا امی میں واپس آنا چاہتا ہوں پلیز میری مدد کریں یہ وہ لمحہ تھا جب اس ماں کی دعائیں رنگ لے آئیں اس کا بیٹا نہ صرف واپس لوٹ آیا بلکہ باقاعدہ نماز پڑھنے لگا استغوار اور دروج شریف کا ورد کرنے لگا اور رمضان کی عبادات میں سھول ہو گیا اگر دل سے مانگو تو اللہ تعالیٰ وہ بھی دے سکتا ہے جو دنیا کی نظر میں ناممکن لگتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت کبھی کسی کو مایوس نہیں کرتی شرط صرف یقین استغفار اور سچی دعا ہے واقعی موجزے آج بھی ہوتے ہیں بس ہمیں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا ہے اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں جزاک اللہ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا ہم ناصر ہو